احساس کمتری کی مثالیں بنچ کی تھی الفریڈو فرڈ جینی اور ریڈو لیمبگینی اور ایک ڈبا شاہی سپاری ہو اور سینڈو فول پھسی لی اور باڈی بینج ایسی کہ ساری بچیاں گیلی پپیاں گیلی جسٹ امیجن تیرے بن میں صدیاں جیلی نچ بجائے جن نچ نہ سبق لیکچر میں نے پڑھ لیا ڈبل سمیسٹر میں نے سیکھ لیا سبق لیسن میں نے چھین لیا سبق لسن ایسا نے میرے بچ نسن ایسا نے میرے بچ نسن کز ایسا سے کم تری کی مثالیں بچ کی تھیں الفریڈو فرٹ جینی اور ریڈو لیمبگینی اور ایک ڈبا شاہی سپاری ہو اور سینڈو فول پسیلی اور باڈی بینج ایسی کہ بے خنالیاں دی بھون پٹی سی مونچوں بارائے فل پتی سی ہم سب منتظر اسی کے لڑ مر کے بھی کچھ نہیں سیکھے بیٹ پہ سیکھے ہیل میں ایل وی گیٹ دا ایل وی اگر فل پٹی بھی ہے مجھے تو نسخے افسردگی کے میرے پاس بچنے کے دو طریقے ہیں بھونسڑی کے ہم سو کریٹو میں سو کے اٹھا تو سو کریٹیز فون پہ میرے پلیٹو کی بیٹی ارسٹاٹل کال ویٹنگ پہ فارس گاڈ ایم موٹیویٹنگ دیٹس سو امیزنگ ایم سو گریٹفل کہ میں تھے بیج نکلا جسٹ سین تھینک یو اللہ یہ سارا ہی میرا قصور ہے میرے سر تے مارو بلا ویکھو پھر کے واری ربا مینوں سیک ڈلا دے تیر کماں جو گڈا میں اسی کمانڈر پلیز نہ باتو گڈا لیو دا بیف آن دا سیک باکس انلیش دا بیف آن دا سپیک باکس آئی سی اف پیپل ڈاٹ می کرپشن لیکن یہ تو ہے انٹروڈکشن آئی سی دا فیلنگ میرے لو جسٹ سیم ٹو می ٹو بی اے ریڈکشن اے کلیکشن اے سلیکشن آف بلیک ایموشن آئی گاٹ دا پورشن آف شٹ یور شپ از سنکنگ اینڈ یو نو واٹ آئی ایم تھنکنگ میں سوچ رہا ہوں کہ احساس کم تری کی مثالیں بن چکی تھیں الفریڈو فیٹجینی اور ریڈو لیمبگینی اور ایک ڈبا شاہی سپاری ہو اور سینڈو ہول بسیلی اور باڈی بینچ ایسی کہ ساری بچی